बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका, और आज के जो मौज़ूआत है उसके ऊपर जाने से पहले जो एक सानहा आज रात को रावलपिंडी में हुआ है, एक आर्मी एविएशन का तरबियती तैयारा गिरा और उसके नतीजे में तकरीबन क्रूज़ में जो कि 5 हमारे जवान और उसके साथ साथ 18 टोटल 13 जो लोग थे और 18 कुल मिला के वो शहीद हुए। अल्लाह ताला उनको गरी की रहमत में जगह दे। और जो इस इलाके में कुछ घर तबाह हुए हैं, हमें इस बात की उम्मीद भी है, यकीन भी है कि हुकूमत वक्त, हुकूमत पाकिस्तान ज़रूर ऐसी कार्रवाइयाँ करेगी कि इनका मदावा हो सके। ज़ाहिर है कि इंसानी जानें तो वापस नहीं आ सकती, लेकिन किसी हद तक अगर इनकी मदद हो सकती है इनके घर बनाने में और इनको वापस ज़िंदगी में लाने में, तो ज़ाहिर है कि एक बहुत बड़ा काम होगा। दूसरी तरफ कराची में सैलाबी सूरत हाल है इस वक्त, और अलमिया देखिए इस शहर का कि जिसमें 11 साल तकरीबन 10-11 साल जो हैं वो जनरल मुशर्रफ के ज़माने में, और उसके बाद 10 साल से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, बल्कि 11 साल से पीपल्स पार्टी की हुकूमत है। फिर उसके साथ साथ बल्दियाती हुकूमतें भी चल रही हैं, एक बड़ा जो फंड है वो भी बल्दियाती हुकूमतों को दिया जाता है। उसके बावजूद कराची के अंदर सिर्फ 70 मिलीमीटर जो है अब तक तकरीबन बारिश हुई है, जो थोड़ी देर पहले के आदादो शुमार हैं। अगर इतने मिलीमीटर के अंदर सूरत हाल ये है कि कराची में कश्तियां चल रही हैं, तो ये सोचने का मकाम है। ये ज़रूर इसके ऊपर गौर करना पड़ेगा कि क्या गवर्नेंस के, आम लोगों के जो मसाइल हैं उसके ऊपर क्यों नहीं आया जा सकता और क्यों उनका मदावा नहीं हो सकता। आज काबीना की भी लंबी चौड़ी मीटिंग हुई है और बहुत ज़्यादा मीटिंग्स होती हैं, बहुत अच्छी बात है। प्राइम मिनिस्टर अपनी काबीना को एतमाद में लेते हैं, ये भी बहुत खुशाइन बात है। लेकिन इसमें कुछ जो फैसले थे उन फैसलों से पहले खबर चल पड़ी, और वो ये थी कि पेट्रोलियम प्राइसेस जो हैं उनमें तकरीबन ₹5.25 फैसले जो समरी है वो भेज दी गई है उसमें इजाफे के लिए। अगर ऐसा होता है तो अवाम के ऊपर एक और बम गिरेगा, और अल्लाह ना करे, क्योंकि समरी जा चुकी है, इसको या तो रिजेक्ट होना है या इसको एक्सेप्ट होना है। बहरहाल इसके ऊपर अल्लाह करे, दुआ है कि ये रिजेक्ट हो, ताकि आवाम की जो इसके बाद जो महंगाई की लहर आती है, पहले ही बड़ी महंगाई है, उसमें कम इजाफा हो। दूसरी तरफ चेयरमैन सेनेट के हवाले से भी आज एक्टिविटी अपनी उरूज पे है। वफाकी दारुल हुकूमत में मुलाकातें ही मुलाकातें हैं। वजीर आजम ने आज काबीना में ये कहा है कि यकीन दहानी कराई है कि चेयरमैन सेनेट को डी सीट नहीं होने देंगे। अगर ऐसा है तो उनका नंबर बहुत कम है। अगर नंबर के ऊपर जाए सिर्फ, तो उनके पास तकरीबन जो तादाद है वो काफी कम बनती है, 28-38 के करीब बनती है, जबकि अपोजिशन के पास जो है इस वक्त 62-63 के करीब नंबर मौजूद है। किस तरह से ये पूरा होगा नंबर, ये भी एक अहम सवाल है, इसके ऊपर जरूर बात करेंगे। और अगर बरतरफी हो जाती है चेयरमैन सेनेट की, तो ये क्या पैगाम लेके आएगी हुकूमत के लिए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होगा बात करना। मौलाना फजलुर रहमान की जो धमकियां हैं वो तो चल ही रही हैं, इसके साथ साथ जो अपोजिशन है, खास करके पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, वो मौलाना के साथ किस हद तक चलेगी, ये भी अभी तक जेर बहस है। इसके ऊपर जरूर बात करेंगे। आज के इस प्रोग्राम में जनाब शफकत महमूद साहब वफाकी वजीर तालीम हैं, हमारे बहुत मोहतरम हैं, हमें ज्वाइन कर रहे हैं स्टूडियो से और अभी काबीना के इजलास से होके आ रहे हैं, सो ये तस्दीक करेंगे कि पेट्रोलियम बम गिरेगा कि नहीं गिरेगा। हमारे साथ मौजूद होंगे जनाब मोहम्मद जुबैर साहब, जो कि गवर्नर सिंध रहे हैं और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के अहम रहनुमा भी हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। जनाब कमर जमान कायरा साहब थोड़ी देर में हमें ज्वाइन करेंगे, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब के सदर हैं, थोड़ी देर में हमें स्टूडियोज में ही ज्वाइन करेंगे। आपका बहुत शुक्रिया शफकत साहब। और पहले काबीना के उसके ऊपर ही आते हैं कि पहले तो ये बताइएगा कि जो पेट्रोलियम बम की बात हो रही है, ये खबर दुरुस्त है कि या प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि नहीं ऐसा नहीं हो सकता? पहले तो बात है कि पेट्रोलियम की कोई डिस्कशन आज कैबिनेट में नहीं। अच्छा, लेकिन समरी तो सबरी शायद गई होगी, मेरा ख्याल ईसीसी के पास जाएगी, कैबिनेट में कोई डिस्कस नहीं हुआ। लेकिन जैसे जुबैर साहब इस बात की तायद करेंगे कि जो बड़े सालों से, ये आज से नहीं, बड़े सालों से जो पेट्रोल की कीमत है वो उसका ताल्लुक इंटरनेशनल मार्केट से जुड़ा हुआ है। तो जब इंटरनेशनल मार्केट में ऊपर जाती है कीमत, तो पेट्रोल की कीमत पाकिस्तान में भी जाहिर है ऊपर करनी पड़ती है, और अगर इंटरनेशनल मार्केट में नीचे जाती है तो उस तरह। और बल्कि हमने तो, मुझे याद है कि कैबिनेट में शायद मई के महीने में, जबकि हमें रिकमेंडेशन आई थी कि कोई पता शायद 11 रुपए बढ़ाई जाए, तो हमने नहीं बढ़ाई, हमने कहा कि नहीं 5। लेकिन जितनी आप नहीं बढ़ाएंगे तो वो उसकी जो आपकी फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हैं उसके ऊपर प्रेशर पड़ेगा। तो ये एक हकीकत है, और इस हकीकत का
کے بارے میں ہمیں اور کوئی چارہ نہیں ہے, اس کے بارے میں سوچنا پڑے گا. اور کیا ہوا کابینہ میں آج؟ اچھا دوسری بات ہے, آپ نے چیئرمین سینٹ کے حوالے سے چیئرمین سینٹ کی بات کا بھی ذکر بھی نہیں ہوا. اس سے پہلے ویسے خبر چل پہ گئی تھی, ابھی شروع نہیں ہوا تھا کہ پرائم منسٹر کے حوالے سے چیئرمین سینٹ کی الیکشن کا کابینہ میں ذکر تک نہیں ہوا, تو تھوڑی سی مجھے حیرانی ہوتی ہے کہ لیکن اس سے پہلے جو خبر چلی شاید وہ کابینہ سے پہلے کی جو غیر رسمی گفتگو یا اس سے بھی پہلے ان کا کوئی سٹیٹمنٹ آیا جس میں انہوں نے کہا کہ چیئرمین, میں ایگزیکٹلی بلکہ آپ کو بتا دیتی ہوں, اس میں انہوں نے کہا پرائم منسٹر نے کہ ہم ان کو ڈی سیٹ نہیں ہونے دیں گے. نہیں دیکھیں وہ تو نمبرز گیم ہے نا, پر چیئرمین سینٹ ہمارے حلیف حکومتی سینٹرز نے بھی ہمارے حلیف ہیں, ہم ان کی بھرپور مدد کریں گے, ہر طریقے سے مدد کریں گے. لیکن پرائم منسٹر نے اس ایشو کو ڈسکس نہیں کیا. میں وہاں ان کے آنے سے پہلے پہنچا, اچھا, اور ان کے جانے کے بعد آیا. ان کے جانے سے پہلے بھی ایک ملاقات ہوئی ہے, وہ بھی کافی طویل ملاقات. مجھے اس کا علم نہیں ہے, میں تو اپنی ہمارا ایک دفتری کام تھا وہاں سے گیا ہوں, تو اس کے بعد پرائم منسٹر صاحب تشریف لائے, لیکن کوئی بات اس پہ نہیں ہوئی. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ, ہم تو فلی سپورٹ کر رہے ہیں چیئرمین سینٹ کو, اور امید ہے کہ میرا اپنا یہ خیال ہے کہ شاید آپ پتہ نہیں ان کو ملی ہیں یا نہیں, وہ ایک بہت ہی اچھی بہت اچھی شخصیت ہے, اور ان کا اپنے سینیٹر سے سارے ہاؤس سے ایک بہت قریبی تعلق ہے. اور ہر کسی کو صاحب کا بھی تھا, وہ تو نہیں, میں ویسے نہیں, رضا جو تھا نا, رضا ہم جانتے ہیں رضا کو, ہمارے کولیگ رہے. رضا جو ہے نا وہ بڑے سخت آدمی تھے کئی معاملات میں. سنجرانی صاحب تو ہر کسی کو اکوموڈیٹ کرتے ہیں, تو میرا خیال ہے کہ ان کی جو ایک ذاتی لوگوں سے دوستی ہے اس کی وجہ سے ضرور اس الیکشن میں فرق پڑے گا. اچھا زبیر صاحب آپ بتائیے گا سر, ایک تو پیٹرولیم پرائس اور دوسرا کراچی کے معاملے کو بھی ذرا ٹچ کر لیتے ہیں, کیونکہ ابھی علی زیدی صاحب نے بھی پریس کانفرنس کی ہے. جی ابھی قاہرہ صاحب کا انتظار ہے, ہو سکتا ہے کہ وہ رستے میں ہوں. کیا کہیں گے سر آپ, پیٹرولیم پرائسز میں اور اضافہ ہو جائے گا تو کیا ہوگا؟ ایک تو بڑا انٹرسٹنگ ہے پاکستان کی سیاست, کس وقت آپ کیا بول رہے ہیں. شفقت محمود صاحب آج سے 2 سال پہلے پیٹرولیم پرائس انکریز کے حوالے سے ظاہر ہے بالکل مختلف رائے رکھتے تھے, اور بلکہ ان کے لیڈران تو بڑا دھواں دھار تقریریں کرتے تھے کہ یہ ظلم ہو رہا ہے اور ہم پاس آن نہیں ہونے دیں گے, اور یہ سب چیزیں کہتے تھے. ایسا تو کبھی کہا ہی نہیں تھا. 5 سال کا ایک سٹیٹمنٹ نکال لیں کہ ظاہر سی بات ہے اگر انٹرنیشنل پرائسز بڑھیں گی تو بڑھانی پڑیں گی حکومت کو, ورنہ فورن ایکسچینج پر دباؤ ہوگا. ایک سٹیٹمنٹ عمران خان سے لے کے اور کوئی ایک لیڈر کی بھی نکال دیں. لیکن ہم کیا سٹیٹمنٹ ہے, ہم سمجھتے ہیں ہم آپ کے والی سیاست نہیں کرتے, اور ہم بالکل اس چیز کو سمجھتے ہیں کہ جب انٹرنیشنل پرائسز بڑھتی ہیں تو آپ کے پاس کوئی چوائس نہیں ہوتی سوائے اس کے کہ آپ کو بڑھانی پڑے. Having said that, میرا اپنا ذاتی خیال یہ ہے کہ آپ لوگوں نے پچھلے کچھ 6-8 مہینے میں جو پرائسز بڑھائی ہیں اس میں آپ کا اپنا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے, کیونکہ آپ لوگ ایک طرف ڈیویلیویشن کہتے ہیں کہ جی جسٹیفائی کرتے ہیں, پھر کہتے ہیں کہ وہ تو اس وجہ سے ہوا ہے کہ وہ ڈیویلیو ہو گیا روپے, اور پھر دوسری طرف آپ کہتے ہیں کہ چونکہ ڈیویلیو ہو گیا تھا پرائسز بڑھ رہی تھی تو ہم نے پالیسی ریٹ بڑھانا پڑا. سو یہ آپ ہی کے ایکشنز ہیں جس کی ڈاؤن سائیڈ بھی ہوتی ہے. جب آپ ہمیں کرٹیسائز کرتے تھے کہ آپ یہ نہیں کر رہے, تو اس میں جب آپ نے یہ فیصلے کیے ہیں, اور یہ فیصلے بالکل غلط فیصلے کیے ہیں, کیونکہ میں شفقت محمود صاحب کو یاد دلا دوں کہ جب 140 پر تھا روپے, تو اسد عمر جو فائنانس منسٹر تھے, یہ مڈ اپریل کی بات ہے, انہوں نے یہ کہا 3 دفعہ کہا کہ the rupee dollar parity has found its equilibrium, اس سے زیادہ اوپر جانا کسی لحاظ سے بھی صحیح نہیں ہے. اب 160 پر ہے, سو وہ 20 روپے جو ایکسٹرا ہیں اور جس کی وجہ سے وہ پاس آن غریب عوام پر ہو رہا ہے, وہ ظاہر سی بات ہے وہ تو پس رہے ہیں اس انیپٹ یا انکمپٹنس. اس وقت ویسے انٹرنیشنل پرائس کیا ہے سر, انٹرنیشنل پرائس کیا ہے اس وقت؟ مجھے تو یاد نہیں, فی بیرل زیادہ ہے کم ہے آپ کے زمانے سے, پیپلز پارٹی کے زمانے سے $70 کے اراؤنڈ ہوگا. $70 تو یہ دیکھیں اس کا ڈالر سے بھی تو ڈائریکٹ لنکیج ہے, ڈالر سے تو زیادہ ہے. 160 کا تو ڈالر ہے سر اس وقت پاکستان کے اندر, اسی وجہ سے وہ زیادہ شاید انٹرنیشنل پرائس تو کم ہے 70 بیرل, کیونکہ 65 بیرل تو آپ کے زمانے میں کہہ رہا ہوں. اور آپ بے شک آسما, اگر آپ ایک اپنی ریسرچ ٹیم کو کہیں گے کہ اسی پرائس پر جب پی ایم ایل این کی حکومت تھی تو اس وقت عوام کو کتنے کا 1 لیٹر پیٹرول مل رہا تھا اور آپ کتنے کا,
दूसरी बात जो इन्होंने की थी सेनेट चेयरमैन के हवाले से, वो कैबिनेट में वो चीजें डिस्कस नहीं होती, वो जिनसे डिस्कस होती हैं अखाड़ पछाड़ वाली चीजें, वो कैबिनेट में तो सबके सामने नहीं हो सकती हैं, वो डिस्कस वो आपको भी पता है और हमें भी पता है। बहुत सी चीजें बड़ा इंटरेस्टिंग है, ये मुल्क वाहिद मुल्क है जहाँ जो उसके बारे में जिक्र ही नहीं कर सकते, जहाँ से क्या कर रहे हैं। वेलकम टू द शो। देखिए कायरा साहब आते ही उन्होंने हमला कर दिया ताबड़तोड़। नहीं, मैंने तो कहा कि जनों जहाँ से कभी जमीर जागा करते थे आजकल फैज मिलते हैं। फैज एहतशाम से भी जागा करते थे जमीर। देखिए अल्टीमेटली आपने क्या ही दिया जुबैर साहब, मैंने तो सिर्फ जमीर की बात की। ये जो जख्म है ना हारने के, वो बाहर तो आते रहेंगे ना, उसका इलाज कोई नहीं। वैसे जुबैर साहब के लिए अर्ज है, जुबैर साहब जो जमीर जगाने वाले थे उन्होंने इनको हराया, उनसे इनको गिरा था। जुबैर साहब इंशाल्लाह हम आपको मौका देंगे, अगले 10 साल आप हमें क्रिटिसाइज करते रहे ये तो देखिए ये खुला दिल आप ये जो कहते हैं ना दिल है, हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, लेकिन अगले 10 साल के लिए देखिए। अच्छा जुबैर साहब, उससे हमारा रवैया चेंज नहीं होगा कि हम डर जाएं कि आप कहेंगे 10 साल होंगे तो मैं मोहम्मद जुबैर कहें कि अच्छा ये तो 10 साल तक रहेंगे, मैं चुप करके बैठ जाऊं। हम चुप करके नहीं, हमारा आपको भी पता है कि हम होते रहेंगे, अल्लाह ताला फैसला करेगा कि आपके जो सहारा जिन्होंने दिया वह वो जब आपके दिल को ये बात लग रही है क्या? नहीं, मेरे दिल को तो इसलिए लग रही है कि वो ये कह नहीं रहे हुकूमत की बात तो दिल के कहने की सुनी नहीं। लेकिन बात यह है आपने आने से पहले जो गुफ्तगू सुनी, कहते हैं ना कि तुझसे पहले जो शख्स यहाँ तख्त नशीं था उसको भी अपने खुदा होने का इतना ही यकीन था। तो खुदा ना खास्ता आपका इशारा किसकी तरफ? बस छोड़े ना। अच्छा, मियां नवाज शरीफ को कोई सोचता था 2 साल पहले कि वो जेल में होंगे? कभी सोचा था? ये पाकिस्तान है, यहाँ मिरेकल तो नहीं, लेकिन कमाल करने वाले कमाल कर देते हैं। और यहाँ क्या क्या नहीं होता। शफकत साहब तो बहुत सारी चीजों के खुद विटनेस है। अच्छा, खुद विटनेस है। हाँ, पीपल्स पार्टी के जमाने में आप बताते हम इंतजार कर रहे थे कायरा साहब का कि आके बताएं कि ये जो कराची में तबाही हो रही है 11 साल से इनकी हुकूमत है, उसके बारे में भी कुछ बताएं कि क्या 11 साल मौजूद था। बाकी तो शेरो शायरी होती रहेगी, इस पे भी शेरो शायरी। 11 साल के बाद आपने आप ये जवाब दे ही दे, क्योंकि सुबह से हम सुन रहे हैं और जाहिर है पीपल्स पार्टी अब 11 साल से हुकूमत में तो है ना। पीपल्स पार्टी वहाँ 11 साल से हुकूमत में है। पीपल्स पार्टी जब से ये हुकूमत आई है ओवरऑल ये फंड कलेक्ट प्रॉपर्ली ये कर नहीं सके। 123 या 142 अरब रुपए का शॉर्टफॉल है। जो कमिटमेंट्स थी इनकी, मैं सब उसी पे आने लगा हूँ, इतने इम्पेशेंट ना हो जाए। आप तो बड़े सब्र वाले हैं सर। एडे तावड़े क्यों सर, बढ़िया सुनाना सर, खोले आवागा, कल मौका दे दो ना जरा। तो अर्ज ये है कि कराची के अंदर यकीनन एक बहुत सीरियस इशू है। वहाँ एक्सेप्शनल बारिशें हुई हैं। एक कराची की मैनेजमेंट की इनकॉम्पिटेंस है, वहाँ पे प्रॉब्लम्स है, बाकायदा यकीनन सफाई के निजामात बहुत बेहतर होने की जरूरत है। और ये कराची मेट्रोपॉलिटन वाले जो वहाँ के मेयर भी रहे, हुकूमतों का हिस्से भी रहे, वो शहर के लंबे बात तो ये कि लाहौर में भी यही हुआ है। छोड़े ना, लाहौर तो बहुत अच्छा, लाहौर को छोड़ दे, लाहौर की जिक्र नहीं कर रहा, शफकत साहब फरमाइश करेंगे। सो गुजारिश ये है कि कराची के हालात यकीनन बड़े खराब हैं और कराची में कराची वाले MQM हैं, इनके साथी हैं। हमने कुछ नहीं किया, 1 साल से ये कमिटमेंट्स कर रहे हैं ना कराची को। मेरी बात खत्म कर दें। आपने आउट ऑफ टर्न कराची का सवाल कर लिया तो नहीं, आपके आने से पहले बात हुई है। आप जिस वक्त चाहे जो चाहे पूछे, पीपल्स पार्टी को इस बात पे इतराज मुझे कोई इतराज नहीं। सवाल ये है पीपल्स पार्टी अब तो मान ले, अब तो सारी आपकी गवर्नमेंट मानती है। मेरा सवाल सिंपल ये है कि हाँ ये बात दुरुस्त है कि कराची के एक्सेप्शनल बारिशें जब कभी भी कराची में हो, दुनिया के किसी मुल्क में हो, तो इस तरह के हालात बन जाते हैं। कराची के हालात खराब होने में एक बड़ी वजह कराची की बहुत फैली हुई आबादी और बहुत थोड़े रिसोर्सेज है। अब उसका 2006 में भी बारिश हुई थी, मैं खुद कराची में मौजूद थी, उस वक्त MQM की हुकूमत थी और हम कुछ नहीं मैं 10 साल का जवाब देना चाहता हूँ। ठीक,
10 साल में हमने वहां पे क्या किया था। कराची का बेसिकली मसला पिछले 10 साल से पीपल्स पार्टी एमकेएम भी और पीपल्स पार्टी भी रेज करती रही कि कराची एक ऐसा शहर है, वो एक सूबे जितना बड़ा शहर है और उसके मसाइल बहुत है, लेकिन उन गंभीर है। मसाइल को एड्रेस उन करना मसाइल को चाहिए। एड्रेस करने के लिए 10 साल में नहीं किया गया। सर, ये तो खुले ये दिल से बात और तस्लीम है, करें ये ना, बात ये और क्यों है। हुआ? हाँ, नहीं, हाँ। सवाल और है, क्या प्रोविंशियल गवर्नमेंट के पास इतने फंड्स हैं कि वो वहां पे फंड लगाए? क्या पिछले 5 साल में, पिछले 10 साल में क्या जो पंजाब है, पंजाब के अंदर जो हुकूमत थी, फेडरल गवर्नमेंट में भी उनकी हुकूमत रही, हमने भी वहां पे अपने अपने तौर पर अच्छा, फंड आपके दिए। आने से पहले सर लेकिन हम सवाल ये है कि जो 10 सालों में फंड फेडरल गवर्नमेंट ने वहां देने थे, ना KC4 का फंड आप दें, ना सर्कुलर रेलवे का फंड आप दें, ना फेडरल गवर्नमेंट चलिए, का आप फंड मुझे देता है। सवाल तो कर रहे थे कि सर आप जब फंड नहीं देते तो आप पूछते क्यों है? ये जिनका जिक्र कर रहे थे 11 सालों में से 5 साल तो इनकी अपनी फेडरल गवर्नमेंट थी, सो ये ब्लेम कर रहे हैं कि इनकी अपनी फेडरल गवर्नमेंट ने इनको फंड नहीं दिए। उसके बाद 5 साल जुबैर साहब की हुकूमत थी, अब ये ब्लेम कर रहे हैं कि जुबैर साहब तो गवर्नर भी रहे कराची के, इनसे भी पूछ रहे हैं कि इनकी क्या कंट्रीब्यूशन थी। तो 5 साल उन्होंने वो फंड नहीं दिए। तो ये इतने लाचार लोग हैं बेचारे, इनको कोई फंड नहीं देता, इनको अपनी हुकूमत कोई फंड नहीं देती। एक साल की इस तरह ना किया, आपने क्या दिया? इस तरह ना आप किया। करते हैं, मुझे करना मैं पड़ता है नहीं सर। तो ये इतने लाचार हैं बेचारे। इनको असल बात ये है कि इनकी सारी हुकूमत का एक ही नस्बुल ऐन है और वो ये है कि लूट के खाओ, और इन्होंने इतना लूटा है वहां पे, मतलब है कि कोई हद मुका दी है। ये जो आप चीजें आ रही हैं सामने, जाली अकाउंट्स, ये जो जाली अकाउंट्स और ये जो सारी मनी लॉन्ड्रिंग आ रही है, जो स्पीकर साहब की वो कह रहे हैं कि उनकी जदातें हैं जिनका कोई वो नहीं है, वो शर्जील मेमन है, वो चंद साल वजीर रहा है, उसकी तो कमाल की उसने हिम्मत की है कि उसने 4-5 सालों में इतना कमाल जाली अकाउंट्स के ऊपर देखिए वेरी सॉरी, वेरी ड्यू पॉली, मुझे शफकत साहब के हर सवाल का, हर चीज का चैलेंज कबूल है, आपका भी, आपको भी कह रहा हूं। एक एक मौजू को ले, इनका प्रॉब्लम पता है क्या? चलिए जाली अकाउंट्स पे बात मैं नहीं, पहले जो मौजूद छेड़ा, पहले उसको कंक्लूड करें, फिर भेजे जाली अकाउंट्स पे। बिस्मिल्लाह, मैं हाजिर हूं। नहीं, कंक्लूड नहीं हो गया, आप अपनी राय देके निकल जाए। पिछले 20 साल से तो कह रहे साहब कोई कंक्लूजन नहीं निकल रहा है। मेरी गुजारिश ये है, पिछले 20 आपने मुझ पे सवाल किया, 70 साल सवाल क्यों कर रही कंक्लूजन नहीं है? है। आपने मुझ पे सवाल किया तो उसका जवाब सुने। नहीं, मैं तो आपसे सवाल कर रहा हूं ना। शफकत साहब को जवाब जगह दी, शफकत साहब ने मुझ पे सवाल कर दिए, जो नहीं थे वो भी कर दिए। यानी एक गर्दान सर, है। वो कहते हैं कि सुनिए ना, मैं सवाल मैं बताता हूँ क्या कहते हैं। सवाल क्या कहते हैं, मैं बताता हूँ ना। सर, आप भी पीटीआई में जा रहे हैं, मीडिया के लिए आपका कॉन्फ्रेंस लेवल देखो ना। अब उनका रवैया ये है कि 30 वजीर और 36 जो आपके लिए उन्होंने रखे हुए बंदे, वो ही आपको स्टाइल पसंद आ गया तो कर लेते हैं, वो कर लेते हैं। नहीं तो अब ये क्या बात हुई? यानी मीडिया बेचारा हर तरफ से मारा जाए तो मरे, मजे क्या एतराज है भाई? आपका शौक है तो हम सवाल करना तो हमारा हक है। मैं कब कह रहा हूँ सर, मैं यही कह रही हूँ, टाइम में मैं जवाब दे मैं ये कह रही हूँ जाली अकाउंट में आपको नहीं बोले, मैं ये कह रही हूँ जाली अकाउंट पे बाद में मुझे सवाल तो करने देना। नहीं देखिए, अच्छा चलो, कराची में पहले जवाब आप दे दे, लेकिन थोड़ा सा कम ताकि मैं जुबैर साहब के पास। मैं बिल्कुल अभी खामोश हो जाता हूँ, उनका हक उनको दे, उसके बाद मैं बात करूंगा। आपको एक चीज बैलेंस करें, ये नहीं होगा कि आप बात सर इतनी देर में जवाब आ जाना तो हमारा नहीं होगा ना। 32 मिनट का नहीं, आप प्रोग्राम है 32 के साथ 40 कर रहे हैं, 30 कर रहे हैं, ये मेरा इशू नहीं। इशू ये है कि शफकत साहब मुझ पे एक वो तीर बरसा दें और आप कहीं अगले सवाल पे जाएं, ये नहीं होगा। मैं पिछले 2 मिनट से आपको कह रही हूँ कि आप जवाब दे दें, आप जवाब भी नहीं दे रहे। मैं जवाब इसलिए नहीं दे रहा कि आप 2 मिनट से इंटरप्ट आपको करेंगे। पूरा टाइम दे रही हूँ और आप जवाब भी नहीं दे रहे। गुजारिश ये है, मैं तो इतनी गुजारिश कर रहा हूं कि 1 साल इनकी हुकूमत रही है, एमकेएम इनकी इत्तेहादी है, 1 साल में इन्होंने कराची को कौन से वो सुरखाब के पर लगा दिए, सिर्फ उसका एक जिक्र फरमा दे। कोई 1 रुपया वहां ट्रांसफर किया है, KC4 का इशू रिजॉल्व किया है, पानी फेडरल गवर्नमेंट ने इरसा ने तय करना है क्या, उसको रिजॉल्व किया है। अब चूंकि ये डिबेट है ना, सवाल करने का हक मेरे पास है, डिबेट करने का आपके पास है, और ये जेन्युइन सवाल है और ये सवाल मेरे जरिए से आपकी तरफ आएगा। लेकिन मैं एक ब्रेक ले लूं जी, बिस्मिल्लाह। अब मैं ले लूं? बिल्कुल सर, अब मैं ले लूं? सर अब सवाल कराएंगे जवाब आएगा, नहीं चलेगा, सवाल कराएंगे जवाब आएंगे, जवाब लेके आगे चले। कायरा साहब बड़े अरसे के बाद स्टूडियो में आए और जाहिर है कि बड़े लड़के मूड में बड़े आज बड़े मैंने सोचा है कि जिस मुल्क का वज़ीर आज़म कहे छड़ना नहीं, तो की करिए जी। तो बेचारा मीडिया ही हर तरफ से जो है पिस रहा है। आए, एक बेचारो। छोटी सी ब्रेक ले रही हूँ, ब्रेक के बाद जुबैर साहब भी हमारे साथ सैटेलाइट पे होंगे और उनसे भी हम फिर जवाब लेंगे। आप हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाजरीन, एक दफा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। और कायरा साहब की और शफकत साहब की गर्मा गर्मी हो रही थी, मैं भी उसमें थी ब्रेक से पहले। नहीं शफकत साहब मेरे भाई है, कोई गर्मा सेटेलाइट पे गर्मी जुबैर नहीं। साहब हमारे साथ आ गए। जुबैर शरारतें नहीं चलेंगी। अब ये चूंकि कराची हमने वाइंड अप करके अगले सेनेट पे भी आना है, थोड़ी सी आपसे बात हो चुकी है इसके ऊपर, लेकिन ये कराची का मसला है क्या सर? कब तक लोग जो है वो 40 मिलीमीटर के ऊपर रोते रहेंगे, 60 मिलीमीटर के ऊपर? कौन इसका कसूरवार है और कौन जिम्मेदार है? लेकिन पहले तो मैं क्लैरिफाई कर दूं, वो जो कीमतों की बात हो रही थी ऑयल प्राइसेस की, $63 है, $62-63 है। और ये तमाम जो पूरे पाकिस्तान के अवाम पर बम गिराए जा रहे हैं बार बार, ये इनकी अपनी नाअहली है और उसका खमियाजा, बिकॉज इनको कुछ समझ ही नहीं है। ये जो समरी आती है कहते हैं डॉलर बढ़ा दें, वो डॉलर बढ़ा देते हैं, कीमतें बढ़ा दें, कीमतें बढ़ा देते हैं, और सिर्फ इनको यही पता है कि जी वो पिछली हुकूमत ये करके गई थी। सो ये तमाम जो कसूर है वो इमरान खान का और इनकी हुकूमत का है, क्योंकि असद उमर ने भी कहा के बगैर जब लोगों जो को आपको समझ थी वो भी पता है। जब लोग वैसे असद उमर साहब की बड़ी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है जो हम लोगों ने जेरे बहस जो आपकी समझ थी और जो आपने मुल्क साथ मैंने किया वो भी तो पता आपको है। बता दिया, एज फाइनेंस मिनिस्टर उन्होंने 3 दफा कहा था अप्रैल में कि 140 इज द राइट इक्विलिब्रियम। सो 160 जो है तो उसका खमियाजा कौन भुगत रहा है? अवाम भुगत रहे हैं। हाँ। अच्छा, वो कराची का तो जवाब दें गवर्नर साहब। कराची का सर सर जी दे रहे हैं। एक तो पीटीआई को बार बार रिमाइंड कराना पड़ता है कि ये जुलाई 2018 नहीं है, ये जुलाई 2019 है। आपकी हुकूमत को आए हुए 1 साल हो गया है। अच्छा चले, हमें 1 साल हो गया, आपको तो 5 साल मिले थे ना, उसका बता दें। सर सुन लेना, जवाब तो सुन लें। इतनी देर से आप बहस कर रहे थे, मैं बीच में बोला था। अच्छा, हिम्मत करें सर, आप चले, हुकूमत चले, में हैं, चले। हिम्मत करें जी, आराम से तनकीद बर्दाश्त करें। आप अच्छा परफॉर्म नहीं करेंगे तो वजीर आजम ने क्या दबा के रखो। हाँ दबा के रखो। ठीक है। अच्छा तो बात ये है कि 1 साल आपको हो चुका है। आपने 20 महीने में बेनजीर भुट्टो को फारिग करवा दिया था। आपके जो वो है ना सारे उस्ताद ग्रामी, वो उन्होंने मिलके 20 महीने में फारिग करा दिया था, और 12 महीने के बाद तो तय कर लिया था कि ये इनको फारिग करना है। सर वो तो 1 साल साल आपकी क्या है सर? वो मैं नहीं समझी। वो होते हैं जो हमारी डिक्शनरी में होते हैं, जो हम जब ऑफ एयर होती है तो बात करते हैं। अच्छा बहरहाल बात ये है, देखें कि 1 साल में फेडरल हुकूमत की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, फैसल वाडा ने क्या वादे किए थे, आरिफ अलवी ने क्या वादे किए थे कराची के बाद। तीसरी बात 162 बिलियन रुपए का पैकेज सितंबर 2018 में वजीर आजम साहब ने कमिट किया। उसमें से 1 पैसा बता दे कि वो आया या नहीं आया या कहां लगा है। अच्छा, अब मैं जवाब ले लूं सर। आपने देखा कि गवर्नर साहब जो थे वो ठाटे मार रहे थे। उसकी बात नहीं करेंगे सर। मैं आ रहा हूं सर। अच्छा नहीं, इतना टाइम तो आप गवर्नर के पास तो एडमिनिस्ट्रेटिव रोल नहीं होता ना। गवर्नर के पास कोई एडमिनिस्ट्रेटिव रोल तो नहीं होता ना कि आप गवर्नर की बात तो बलदियाती हुकूमतें वहां पे लेकिन बताए ना, आपने 5 साल हुकूमत की, आपने कराची के लिए क्या किया? अच्छा ये प्रोग्राम कंडक्ट कर रहे हैं शफकत महमूद साहब। वाह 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 वाह, शफकत महमूद साहब, आपने कहा था आप दिन को रात बनाएंगे और रात को दिन बनाएंगे। हम प्रोग्राम करते रहे, बड़ी बड़ी बातें करते थे पाकिस्तान को, तो अब कहाँ है? मुझे 2-3 एंकर्स टकर गए। आपके पास कोई सोल्यूशन है भी? और अगर आपके पास नहीं है तो आप मान लें, छोड़ के चले जाए खुदा के लिए कि भाई हमारे से गलती सर। आपकी यही मौलाना नहीं है हमारे पास। हम बड़ी बड़ी बातें करते थे, हम कम से कम कुछ तो कर रहे थे, आपकी तरह थोड़ा कर रहे थे। चलो ये बात कर ले फिर। मैं मौलाना मतलब फजलुर रहमान का प्रॉब्लम, एक तो हमारे मुल्क में ये बड़ा मसला है कि जो अगर बाप मौलाना है तो बच्चा ये मौलाना हो जाता है। हालांकि मौलाना जो है वो एक इल्म की निशानी है। तो यहाँ पे जहाँ पे बाकी चीज़ें जो है वो विरासत में मिलती हैं, या ऐसे लगता है जैसे इल्म भी विरासत में मिल जाता है। तो बहरहाल फजलुर रहमान जिस दिन हमारी जैसे ताहिरुल कादरी साहब थे, जिस दिन से हमारी मौलाना ही थे ना। आपको याद है 1 हफ्ता अभी हुआ नहीं था, शरीफ की बात कर रहे हैं सर। 1 हफ्ता नहीं हुआ था तो फजलुर रहमान ने कहना शुरू कर दिया था कि मैं इनको निकाल दूंगा। पहले भी 5 साल जब हमारी केपी में हुकूमत थी, वो बार बार बढ़ के लगाते थे कि हम इनको निकाल देंगे। लगे रहे, कोई फर्क नहीं पड़ता उनका।
اور پی ٹی آئی کہے تو ٹھیک ہے, مولانا کہے تو غلط ہے. نہیں مولانا دیکھو جس کی ساکھ کوئی نہیں ہے, دیکھیں ان لوگوں کی کوئی مورل سٹینڈنگ نہیں ہے. وہ کیسے آپ کہہ سکتے ہیں؟ اس لیے کہ کون سا پیمانہ ہے جو جس moral بندے کو standing سارا جانچے گا؟ پاکستان جانتا ہو القابوں سے, اور جو باقی ہمیں تھریٹن کر رہے ہیں, جن کی کوئی اخلاقی اور مورل پوزیشن ہی کوئی نہیں ہے, جن کے اوپر سارا بچہ جانتا ہے, یہ کہیں گے دھالتے ہیں, کبھی کہیں گے فلانا, بچہ جانتا ہے جو اس ملک کے ساتھ کیا. اور زبیر صاحب کے لیڈر کو تو کنوکشن ہو چکی ہے کرپشن میں, تو ان لوگوں کی کیا مورل سٹینڈنگ ہے کہ یہ ہمیں آ کے اٹیک کریں گے اور ہمارے لیے کچھ کریں آپ گے؟ کی کوئی مورل پوزیشن تو ہے نہیں کہ آپ گورنمنٹ کو جو ہے وہ تنقید کریں, یہ بات تو وہ شفقت صاحب نے کہی ہے. اب کچھ باتیں وہ ہیں جو بندہ کرنا نہیں چاہتا. اصل میں پرابلم یہ ہے کہ اب موریلٹی کی باتیں پی ٹی آئی, اخلاقیات کی باتیں پی ٹی آئی, ارے جو ہم پہ الزام اب پہلے لگا رہے ہیں, ہم تو عدالتوں کا سامنا کر رہے ہیں نا. موریلٹی پبلک پالیسی نہیں ہوتی شفقت صاحب, انڈیویجل بندے کے اپنے اخلاقی کردار ہوتے ہیں. ادھر نہ لے کے چلے, میں نہیں چاہتا ادھر لے کے جائیں. نہیں سر نہیں, کرپشن کی وہ بھی میں نہیں نو, اخلاق کی بات کریں گے تو اور ہے, یہ بات نہ کریں پلیز. میں ادھر نہیں جانا چاہتا. that was never my سر وہ کہہ رہے ہیں مورل گراؤنڈ نہیں ہے, میں گزارش وہی کر رہا ہوں. موریلٹی کی باتوں سے مورل گراؤنڈ آتی ہے نا. مورل کوئی یہ تو نہیں تھا کرکٹ کے گراؤنڈ میں تو مورل گراؤنڈ نہیں آتی نا. موریلٹی کی باتوں سے مورل گراؤنڈ آتی ہے. مورل سے اس ملک کے غریب عوام کے ساتھ جو ہو چکا ہے, میں سر گزارش کرتا ہوں, اس ملک کے غریب عوام کے ساتھ یہ ہوا کہ ہم نے 5 سال میں اس ملک کے غریب عوام کی 150% تنخواہیں بڑھائیں, آپ نے 10% نہیں بڑھائیں. آپ نے اس کے اوپر بم شیل آ کے پھینک دیا. ہم نے پاکستان کے کسان کو, جو فوڈ انسفیشینٹ تھا 2008 میں پاکستان, 1 سال کے اندر پاکستان کے کسان کو پیسہ دیا اور وہ اس کی فصلوں کی قیمت دی, وہ 1 سال میں پاکستان کو پاؤں پہ کھڑا کر گیا. ہم نے پاکستان کی جنگ میں, دہشت گردی کی جنگ, آپ کو تو اللہ کا فضل ہے, اللہ کرے پاکستان بالکل محفوظ ہو جائے, لیکن اس وقت کیا حالات تھے, جی ایچ کیو پہ حملے ہو رہے تھے, اور یہاں مالا کنڈ تک یہ لوگ کہہ رہے تھے کہ یہ جو پہاڑیاں نا مارگلا کی, مولانا کے ساتھ کھڑا ہونا, دیکھیں میں اس پہ نہیں جانا چاہتا کہ ہم نے کیا, جیسے فواد چودھری صاحب نے کہا کہ وہ خود کو الگ کر لیں. دیکھیں میری گزارش, کیوں ویسے مولانا اگر پولیٹیکل گورنمنٹ کے جانے کی بات کرتے ہیں تو اس میں کوئی حرج تو نہیں ہے, ان کا حق ہے کہ وہ یہ بات کریں. رحمان ایک مولانا بھی ہیں, ایک سیاسی لیڈر بھی ہیں, ان کے نظریے سے, ان کے نقطہ نظر سے لیکن مذہبی کارڈ جو استعمال ہے وہ میں بات اور کرنے لگا ہوں نا, بات میں اور کر رہا ہوں, اس کو پہلے مجھے سن لیں. میں کہہ رہا ہوں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی سیاسی سٹینڈنگ, ان کی فہم و فراست, اور ان کی وہ ایک مذہبی سیکٹ کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں. وہ ایک سیاسی مذہبی جماعت کو لیڈر ہے, وہ ایک جماعت کو لیڈ کرتے ہیں, پولیٹیکل پارٹی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. مذہبی کیسے آتے ہیں؟ میں سر گزارش کر رہا ہوں شفقت صاحب, اس ملک کے اندر سیاسی جماعتیں ہیں, اس ملک کے اندر سیاسی مذہبی جماعتیں ہیں, اور یہ میں نہیں کہہ رہا نا, یہ سارا پاکستان کہہ رہا ہے. آپ کیونکہ آج کل تعلیم کو ڈیل کرتے ہیں, اللہ کرے آپ اس کی رغبت ٹھیک کر دیں, لیکن جو ان کا کنسٹیچوئنسی ہے مولانا کی, مولانا کی کنسٹیچوئنسی ایک طرف سیاسی لوگ ہیں, اور وہ مولانا کا کوئی ریپرزینٹیٹیو نہیں ہے, لیکن ان کے اوپر کرپشن کا کوئی اس وقت کیس ہے, چل رہا ہے کوئی اس وقت؟ نہیں, میں اس وقت جو ان کا پہلا سوال اٹھایا گیا, میں اس کو ذرا ایڈریس کر دوں. مولانا فضل الرحمان صاحب اور ہماری اپوزیشن کی ساری جماعتیں اکٹھی ہوئیں, جو پہلا موقف ان کا تھا وہ ان اسمبلیوں کا تھا. ان اسمبلیوں کے اوپر اعتراض صرف ہمارا نہیں ہے, ان جماعتوں کا نہیں ہے جو اپوزیشن میں ہے. شفقت محمود صاحب کی اپنی جماعت کے وہ لوگ جو الیکشن ہار گئے, میں چاہیں تو نام لیتا ہوں ان کے, اگر آپ فرمائیں تو, انہوں نے باقاعدہ کہا کہ ہمیں ہروایا گیا ہے اور ہمیں ایجنسیوں نے ہروایا, باقاعدہ ریکارڈ پہ آپ کے شو میں موجود ہے لوگ. سو میں صرف یہ ہمارا تحفظ نہیں تھا, لیکن اس پہ ہم نے نہیں کہا, ہم نے کہا یہ سسٹم کو چلانا ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت گرانی چاہیے؟ پھر میں زبیر صاحب سے پوچھوں, آپ سمجھتے ہیں کہ گرانی چاہیے؟ یہ حکومت خود گرنا چاہتی ہے, یہ اپنے اقدامات وہ اٹھا رہی ہے, اس لیے کہ سوائے گالی گلوچ کے اور کرنا کچھ نہیں, سوائے الزامات کے اور کرنا کچھ نہیں. اپنے کریڈٹ میں یہ ہمارے ڈسکریڈٹ کو چھوڑ دیں, ہو گیا نا, قوم نے ہمیں جیسے بھی ہم تو سائڈ پہ ہو گئے. آپ اپنے کریڈٹ کی کوئی ایک بات تو بتا دیں نا سوائے یو ٹرن کے. ٹھیک, اچھا تو سوال یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان مذہبی کارڈ کے اوپر میں نے پوچھنا ہے, لیکن میں کروں تو بالکل نہیں, کسی کو نہیں کرنا چاہیے, مذہبی کارڈ استعمال نہیں کرنا چاہیے, اور ہمارا اس پہ بڑا واضح سٹینس ہے. لیکن فضل الرحمان صاحب اپنی کنسٹیٹوئنسی کو اگر ایڈریس کرتے ہیں, پھر بھی میں سمجھتا ہوں کہ سیاسی منافرت نہیں ہونی چاہیے, مذہبی منافرت تو بالکل نہیں ہونی چاہیے. جہاں تک تعلق یہ ہے کہ ہم ان کے ساتھ ہیں, ہم ان کے ساتھ جن پوائنٹس پہ ہیں وہ بڑا ڈکلیئرڈ فارمولا ہے. اس ایشو کے اوپر پیپلز پارٹی کی پوزیشن واضح ہے, ہم نے اے پی سی میں بھی واضح کی تھی, آج بھی واضح ہے. کیپیسٹی ہے مولانا فضل الرحمان, یس,
وہ اسلام آباد کو لاک ڈاؤن کرنا چاہے وہ آپ سے کئی گنا بڑا فیئر کر سکتے ہیں۔ انف زبیر صاحب آپ کی کیا پوزیشن ہے اگر مولانا آتے ہیں لاک ڈاؤن کرتے ہیں وہ کہتے ہیں سیاسی حکومت کو برطرف کیا جائے وہاں تک ٹھیک ہے یا اس سے آگے اگر مذہبی کارڈ استعمال ہوتا ہے تو آپ یہ بھی ساتھ بتا ہوں دیں گے؟ کون برطرف کرے گا؟ یعنی وہ چاہتے ہیں کہ ان کا مطالبہ ہوگا نا اب یہ تو ان کو ہی وہ پتا کہتے ہیں ہوگا استعفیٰ دیں۔ وہ کہتے ہیں برطرفی کی بات نہیں استعفیٰ کرتے۔ دیں ہاں مطالبہ۔ انہوں نے اگست تک کا تو ٹائم دیا ہے نا سر اکتوبر میں دھرنا ہو جائے گا زبیر صاحب آپ کی کیا پوزیشن ہے؟ جی میں پوزیشن بتاتا ہوں خان اس سے صاحب پہلے نے میں صرف یہی یہ کہہ کہا دوں تھا کہ نا، میاں صاحب استعفیٰ دینے عمران والے خان کی موریلٹی پر میرا خیال ہے بات چیت نہیں کرنی چاہیے۔ شفقت صاحب خواہ ایسی چیزیں نہ چھیڑا کریں۔ جہاں تک ریلیجس کارڈ کا تعلق ہے بالکل بھی نہیں یوز کرنا چاہیے، کوئی ایشو نہیں ہے اس وقت ملک میں، اور اگر کریں گے تو اس سے اور زیادہ تباہی ہوگی۔ اور پاکستان میں پہلے بھی اگر جس طرح ان لائک ہم پی ٹی آئی والے حرکتیں نہیں کریں گے جو فیض آباد دھرنے میں کی گئی تھی، ناٹ ایون ونس آر وی گوئنگ ٹو سپورٹ اینی تھنگ جس میں ریلیجس کارڈ ہو۔ اور میں یہ بھی شفقت صاحب کو بتا دوں کہ ریلیجس کارڈ آج بھی پی ٹی آئی پلے کرتا ہے بائی برنگنگ ان مدینہ کی ریاست۔ میرا خیال ہے یہ بہت انفیئر ہے کہ آپ تو ریلیجس کارڈ کنسسٹنٹلی استعمال کرتے ہیں، اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ مدینہ والی ریاست قائم کر رہے ہیں۔ نہیں یہ ایک بہت دسمل ہے نا، دیکھیں نا آپ اس نقشے قدم پہ چلنا چاہتے ہیں، کیا ہوتا ہے؟ عمل کی بات کرتے ہو، دیکھیں نا کمال ہے یار۔ اپنا رات دیکھو، مجھے یہ دیکھیں کہ اس میں یہ کہنا کہ جو مدینہ کی ریاست کے جو اصول تھے جس طریقے سے مدینہ کی ریاست تھی، اگر ہم کوشش کریں اصولوں کی نہیں کر رہے، نومنکلیچر کی بات کر رہے ہیں، بات کر رہا ہوں نا، نومنکلیچر کی بات کر رہے ہیں۔ آئی سپورٹ زبیر محمد زبیر، انہوں نے نومنکلیچر کی بات کی ہے اور مدینہ کی ریاست کا لفظ صرف اس لیے استعمال ہو رہا ہے کہ اعتراض نہ ہو، بتائیں نا بتائیں کرٹیسائز کرنا مشکل ہو جائے۔ کیا اس میں کوئی برائی ہے؟ کیا ممکن نہیں نام کو استعمال کرنا کوئی وہ نہیں ہے لیکن اس کے اوپر عمل کرنا جو ہے وہ بڑا سوال ہے۔ جی شفقت میری بات تو سن، دیکھیں شفقت محمود بالکل ڈیفرنٹ انداز سے بات کرتے ہیں، and I have no objection جب یہ بات کرتے ہیں ایز اے کانسیپٹ، اس میں کوئی خرابی نہیں ہے۔ علی محمد جب بات کرتے ہیں تو وہ بالکل اس طرح سے کرتے ہیں جیسے کہ جس طرح سے وہ خلیفہ ہیں عمران خان صاحب، اور وہ اس کو بار بار ڈرم اپ کرتے ہیں، اور ان کے بہت سے لیڈرز ڈرم اپ کرتے ہیں، اور ہمیں شرمندہ کرنے کے لیے وہ ریلیجن کو بیچ میں لے کے آتے ہیں۔ دیکھیں آپ ایک طرف تو خود یوز کرتے ہیں اور دوسری طرف ہمیں کہتے ہیں کہ ہم بات بھی نہ کریں، اور ہمیں کرنی بھی نہیں چاہیے اور ہم کریں گے بھی نہیں۔ آپ یہ کہتے ہیں، یہ اچھی بات ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں مذہبی کارڈ استعمال لیکن یہ آپ جو کرتے ہیں نا، یہ ہے آپ نے پی ٹی آئی میں آپ فیض آباد زبیر میں ایک فیض آباد میں آپ نے کیا کیا تھا؟ شاہ محمود قریشی پہنچ گئے تھے، کیا عمران آپ خان کا کا موقف انٹرویو یہ اٹھا کے ہے؟ فیض آباد کا حوالہ نہیں میں پوچھ رہا ہوں، کیا آپ کا موقف یہ ہے کہ اگر ہم یہ کہیں کہ جو رہنما اصول مدینہ کی ریاست میں تھے اور جو سنت نبوی ہے اس کو ہمیں فالو کرنا چاہیے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ریلیجس کارڈ نتھنگ رانگ نہیں میں نے کیا کہا؟ زبیر صاحب مجھے اعتراض ہے، میں بتاتا ہوں کیا نتھنگ زبیر صاحب آپ کو نہیں ہوگا، مجھے ہے۔ جب آپ یہ بات کہتے ہیں نا خلیفہ بن کے ہمیں خطاب کرتے ہیں نا، ادھر ہمیں پرابلم ہوتا ہے۔ جو آپ کی جو گورنمنٹ ہے، اگر تو آپ آئیڈیلزم کی بات کر رہے ہیں تو آئیڈیلزم تو سارا سبھی کا یہ ہے، ہمارا تو آئین اس پہ کھڑا ہے۔ پیپلز پارٹی کے قائد نے یہ آئین بناتے ہوئے اس میں وہ ساری شکیں ڈالی تھی جو الٹیمیٹلی اسلامک دفات کے ساتھ ہے۔ تو یہ ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ مذہب کا نام یا کسی طرح کی جو سن لیجیے نا سر، سن لیجیے، نام ہی ہے، اور تو آپ کے پاس کچھ ہے ہی نہیں، نہ مدینے والے سے کوئی تعلق ہے، نہ مدینے کے ساتھ ریاست کے ساتھ کوئی تعلق ہے۔ تو گزارش یہ ہے کہ آپ صرف نام اس لیے استعمال کر رہے ہیں کہ اس کے اوپر اعتراض کرتے ہوئے آپ کے طرز سیاست کے اوپر جب ہم فاشزم آپ کو فاشسٹ کہتے ہیں اور آپ ہیں، تو اس کے جواب میں آپ کہتے ہیں تاکہ اعتراض نہ ہو پائے۔ یہ ایک اور بحث شروع ہو جائے گی سر کہ آپ پہ اعتراض نہ ہو پائے، کیونکہ مدینہ کا جب آپ ذکر کریں گے تو میرا منہ بند ہو جائے گا اور میں احترام میں بند ہوں گا۔ مجھے یہ بتائیے، اچھا مدینہ کی ریاست ویسے ایک مثالی ریاست تھی، مثالی ریاست تھی، اس مثالی ریاست کو تو آپ کے آئین میں لکھا کریں گے، سب آئین میں رہنے دیں، بالکل آپ ہر وقت اگر ردم کریں گے، اونچا بولنے سے کیا بات سر کریں، آپ اگر ڈرم بیٹنگ کریں گے تو بات نہیں بنے گی۔ ڈرم بیٹنگ کی پوائنٹ یہ ہے کہ وہ انہوں نے ایک الزام، انہوں نے کہا جی ہم مذہبی کارڈ یہ ہوتا ہے کہ کسی کے اوپر آپ ناجائز الزام لگائیں، کسی کو کہیں کہ یہ کافر ہے، یہ مسلمان نہیں ہے، اس قسم کے فتوے دیں۔ ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہمارا نسل عین ہے، جو ہماری رہنمائی یہ نہیں کہہ رہے، سوری یہ نہیں کہہ رہے، ہم جو کہہ رہے ہیں وہ میں بتاتا ہوں کیا کہہ رہے ہیں، میں اس کو کس طرح پرسیو کروں، میں اس ملک کی ایک سیاسی جماعت ہوں، میں اس کو کس طرح آئین کو ہم نے بنایا ہی جو اسلام کے میں بالکل اور بات کروں، کوئی چیز اسلام میں اور بات کروں،
جب یہ کہتے ہیں تو اس کا مطلب ہے باقی جماعتیں جو ہیں باقی لوگ گزارش اب سن لیں اب سن لیں میں کیا کہہ رہا ہوں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں بناؤں گا مدینہ کی ریاست, ہم بنائیں گے مدینہ کی ریاست, اس لیے باقیوں نے تو نہیں بنائی, ہم چلیں گے ان اصولوں پر, باقی تو نہیں چلے. بھئی آپ کا تو آئین اس پہ ہے نا. اگر آپ اتنے نیک ہیں, اتنے اچھے ہیں اور آپ کے اخلاق بہت اچھے ہیں تو آپ مدینے کی ریاست کا سائیکولوجیکل استعمال نہ کریں, وہ تو آئین کا حصہ ہے. اس پر عملی آپ صبح شام اٹھ کے ہر وقت ایک ہی باتیں کرتے رہے اور کہیں کہ ہم بڑے اچھے ہیں. اب میں یہ اس بحث کے اوپر زیادہ نہیں جانا چاہتی, بریک کے بعد ہم آئیں گے. میرا ایک بات کا مجھے یقین ہے کہ اگر ایسا ہوتا تو مثال تو یہ ہونی چاہیے تھی کہ نہ کوئی ہارس ٹریڈنگ ہو, نہ کوئی اس طرح کے روابط ہوں, کہ جو نمبرز گیم ہے اس کے اوپر رہے, اخلاقی بنیادوں کی بات کر رہی ہوں. تو اب تو سینٹ کے حوالے سے جو کچھ ہو رہا ہے, پرائم منسٹر اتنے شور ہیں, وہ کہتے ہیں جی ہم چیئرمین سینٹ کو کہیں نہیں جانے دینا. تو وہ مثالیت پسندی جو ہے وہ کب کام آئے گی, کس طرح سے اس کے اوپر بات کریں گے؟ چیئرمین سینٹ جا رہے ہیں, برطرف ہو رہے ہیں, یا ہو سکتا ہے اس سے پہلے وہ خود ہی مستعفی ہو جائیں. لیکن بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور اب چیئرمین سینٹ کا قضیہ ہے اس وقت اسلام آباد کے اندر, کھانے, زہرانے, ڈنرز. اس وقت تو ڈنر ہی ہو سکتا ہے, زہرانہ نہیں. لیکن قائد صاحب کیا زہرانے کل ہوں گے بلاول صاحب کا؟ ہوئے بھی ہیں. اچھا, آج کیا آپ کے پاس نمبر کیا ہے, کتنی ایشورنس ہے آپ کو کہ آپ جیت جائیں؟ دیکھیے ہمارے جتنے ممبرز تھے وہ سارے کے سارے اپنی جگہ انٹیکٹ بیٹھے ہیں. کل 63 ممبرز اپوزیشن کے اکٹھے تھے. جو لوگ ویسے اگر فرض کریں لوگ اکٹھے بھی ہوتے ہیں اور آخری وقت پہ چلے بھی جاتے ہیں, اور جنہوں نے نہیں جانا ہوتا وہ سارے جہان کے انسینٹیوز کے باوجود نہیں جایا کرتے. یہ بات اب دونوں طرف موجود ہے. ہمارے پاس ہمارے ممبرز موجود ہیں اور کوئی وجہ نہیں ہے کہ وہ چلے جائیں. دوسری گزارش یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ ابھی بات کر رہے تھے کہ جی یہ کوئی موریلٹی نہیں ہوگی, گورنمنٹ کو چاہیے کہ اگر ان کے پاس نمبر دے دیا, 61 ممبرز نے لکھ کے دے دیا کہ جی ہمیں آپ پہ اعتماد نہیں ہے, باقاعدہ سائن کر دیے, تو چیئرمین صاحب کو ریزائن کر دینا چاہیے تھا. وہ نہیں کر رہے کیونکہ وزیر اعظم صاحب کہہ رہے ہیں ہم ان کو نہیں جانے دیں گے, ہم یہ نو کانفیڈنس اوائڈ کر لیں گے. آپ نے کہا کوئی موریلٹی, میں نے کہا بھائی یو ٹرن ہے نا, ایک اور یو ٹرن ان کا تھا نا, گھبرائیے نہ گھبرانا. 500 یا 1000 کچھ دن پہلے کی سٹیٹمنٹ ہے ان کی, آج بھی بلکہ حکمت عملی کی 500 بات یا ہے. 1000 یو ٹرن میں ایک یو ٹرن یہ بھی حکومتی سینٹرز ملے آج سر, 18 حکومتی سینٹرز آج ملے, ان کے ساتھ تقریباً 8 کے قریب دوسرے لوگ بھی تھے. آزاد فاٹا کے کچھ لوگ, وہ آلریڈی حکومتی تھا. غیر صاحب بات تو کرنے دینا. میں نے آپ کو مجھے کریکٹ کر رہے ہیں جی. میں نے پہلے بھی آپ کو عرض کیا تھا کہ نمبرز جس کے زیادہ ہوں گے نیچرلی وہ یا ختم ہو جائے گا یا فیر انف. ایشو یہ ہے کہ سنجرانی صاحب کے, اور اس کے بارے میں آپ کسی سینیٹر سے پوچھ لیں, ان کے اتنے اچھے ذاتی تعلقات ہیں تقریباً ہر ایک سینیٹر کے ساتھ. پھر مجھے اس بات کا یقین ہے, جو بھی مرضی الزام لگاتے رہیں, مجھے اس بات کا یقین ہے کہ ان کے اپنے ذاتی ایک حلقہ ارباب ان کا اپنا ذاتی بھی ہے. اور اس لیے اگر وہ یہ سمجھتے ہیں یعنی کہ کوئی ہارس ٹریڈنگ کا سوال پیدا نہیں ہوتا. مثال دیں, کوئی بتائیں کہ ہارس ٹریڈنگ کدھر ہو رہی ہے. میں بتاتا ہوں, چھوٹی سی میں بتا دیتا ہوں. دیکھیے شوکت صاحب, آپ ایک سال میں آپ آج تک کسی کے خلاف 1 روپے کا کرپشن کا ثبوت نہیں دے سکے. ہمیں کہہ رہے ہیں جن کے پاس سارے وسائل ہیں, الزام بھی سارے, اور آپ ماشاءاللہ عرض یہ ہے پچھلے 20 سال میں آپ کے لیڈروں نے 1 روپے کی آپ نے یہ ثبوت دینے, آپ نے یہ عدالتوں میں لے کے جائیں, آپ کے کہاں گئے ادارے صاحب. جعلی اکاؤنٹس کی بات کریں, اس میں کوئی ثبوت بھی کر لیں, باقیوں کے بھی ثبوت سارے کر لیں. 93 سے شروع. آپ آسما جس بندے کو چاہیں یہاں بیٹھ کے ماں بہن کی گالیاں بھی دے سکتے ہیں, لیکن اس کے اوپر آپ نے پروف کرنا ہوگا کہ گالیاں چھوڑ دیں, پروف کریں. عدالتیں موجود ہیں, آپ کہہ رہے ہیں عدالتیں آزاد ہیں, کریں, آپ کے فورمز موجود ہیں. سوال یہ ہے کہ یہ جس ایشو پہ آپ بات کر رہے ہیں اس وقت, سمپلی میں اگر یہ کہوں نا شفقت صاحب کو کہ دل پہ ہاتھ رکھ کے یہ بات ایمان سے کہیں کہ کیا صادق سنجرانی 1 ووٹ بھی اپنی حیثیت میں لے سکتے ہیں, تو آنسر از نو. نہیں, میرا آنسر نو سر, میں آپ کو بتاتا ہوں, آنسر از نو. اس لیے پی ٹی آئی ان کو سپورٹ کر رہی ہے. پی ٹی آئی کا ووٹ تو ہے نا, پی ٹی آئی کا ووٹ, پی ٹی آئی کا وہی سنجرانی صاحب ہے جن کو آپ نے بھی سپورٹ کیا تھا. اپوزیشن میں تھے, ان کے ساتھ اس وقت اپوزیشن میں مل کے کیا تھا. یہ ہم نے کوئی گناہ نہیں کیا تھا, ہم آج بھی اپنی پوزیشن پہ کھڑے, یہ نہیں کھڑے. سو سوال یہ ہے, زبیر صاحب, سوال یہ ہے کہ ہم نمبر ہم اس میں مکمل طور پہ پورے ہیں. سر چیئرمین سینٹ اگر ہٹ جاتے ہیں, برطرف ہو جاتے ہیں, یا وہ خود مستعفی ہو جاتے ہیں کہ ٹھیک ہے ان کو یقین ہو جائے کہ وہ نہیں جیت پائیں گے, تو حکومت کے لیے کوئی فرق پڑے گا؟ دیکھیں, ایک تو پتہ نہیں شفقت محمود اچھے خاصے ابھی بھی اچھے خاصے آدمی ہیں, کنڈیشنشن شو کر رہے ہیں. 65-66 ایک طرف 65-66 لوگ ہیں جو ڈکلیئرڈ ہیں نا,
کہ بھائی یہ جن کی اپوزیشن پارٹیز میں 65-66 سینیٹرز ہیں، نون ہیں، اور ایک طرف 35-36 ہیں، اور پھر بھی کہہ رہے ہیں کہ جی جو بھی جیتے گا، کیسے جیتے گا؟ آپ کو بھی پتہ ہے شفقت محمود صاحب کے کیسے کیا کام ہوتے ہیں، آپ کو بھی پتہ ہے وہ جو میٹنگ کسی دربار کا فیض تو ہوگا، شاید آپ کو نہیں بلایا جاتا کہ کس طرح سے پریشر ڈالا جاتا ہے، فائلیں کھولی جاتی ہیں، تھریٹ کیا جاتا ہے، سب کچھ ہو رہا ہے اس ملک میں. فیسزم اس وقت نافذ ہے، اور آپ برے طریقے سے تھریٹ بھی کر رہے ہیں، انسینٹیوز بھی دے رہے ہیں، اور ہر چیز وہ کر رہے ہیں جو کہ غلط ہے. شارٹ ٹرم میں شاید آپ کے لیے بڑا اچھا ہو جائے گا، لیکن لانگ ٹرم میں پاکستان کے لیے تباہی ہوگی. اور یہ ریاست مدینہ میں بات یہ ہے کہ آپ نے اس بات کو سنا نہیں کہ میں نے یہ کہا کہ میری دانش میں سنجرانی صاحب کے ذاتی ووٹ جو ہیں، میں سمجھتا ہوں جو ان کا جس طرح رویہ ہے سینیٹرز کے ساتھ ان کا ہے. باقی آپ ہمیں مثال الزام دیتے ہیں فاشزم کا، آپ اپنا ذرا تاریخ پہ نظر ڈالیں. فاشزم کس 2180 تو ماورائے عدالت قتل کیے آپ کے لیڈر نے، 2180 پنجاب کے اندر ماورائے عدالت قتل ہوئے. اس کے بعد سپریم کورٹ کے حملہ آپ کی جماعت نے کیا، ججز کو فون آپ کی جماعت نے کیا. آپ ہمیں کہتے ہیں کہ آپ تو ایڈوائزر تھے ان کے. عجیب باتیں کرتے ہیں آپ زبیر. 2008 تک تو آپ ان کے ایڈوائزر تھے. ایمنیزیا ہو گیا کہ آپ بھول گئے کہ آپ کا کیا تھا ماضی کیا تھا. ضمیر کے مطابق بھی تو شفقت صاحب ان کے ایڈوائزر کبھی نہیں رہے. شفقت صاحب ہماری جماعت کے ایڈوائزر رہے، ضرور رہے. مطلب ہے کہ آپ کو ایمنیزیا ہو گیا، آپ کو کوئی چیز یاد نہیں آتی آپ شریف کو. صاحب کے ایڈوائزر. اچھا نہیں زبیر صاحب آپ شہباز شریف کے ساتھ نہیں تھے. نہیں آپ کو اپنا کردار جو ہے پچھلے جو جس طریقے سے جب سے نواز شریف آج کی بات کرتے ہیں، آپ اس کے بارے میں آپ کو کوئی اچھا زبیر صاحب یہ بتائیں سر، ضمیر کے مطابق اگر لوگوں نے فیصلہ کر دیا تو جیت جائیں گے. جنرل ضمیر فوت ہو گئے یار. یار احتشام ضمیر اصل لفظ کا واسطہ ہے. وہ بیچارے ہمارے 10 جوان جو ہمارے گئے کیوں فوج کو متون کرنے کی کوشش کرتے ہیں؟ ہر دفعہ یہ باتیں کرتے ہیں.